अस्सलाम वालेकुम रीडर्स। तो कैसे हैं आप सब? यकीनन उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। जी, तो जो हमारा हॉरर बेस्ड नॉवल स्टार्ट था उसके बीच में थोड़ा सा गैप आ गया था कुछ इश्यूज़ की वजह से। ज़ाहिर सी बात है, राइटर भी बिज़ी थी और मैं भी बिज़ी थी, कुछ काम था। अच्छा जी, तो टाइम को वेस्ट नहीं करते, उम्मीद करती हूँ आप लोग लाइक कमेंट सब्सक्राइब ज़रूर कर देंगे। आप लोगों के साथ साथ आज एपिसोड 6 मैं भी पढ़ने वाली हूँ। लास्ट में मैं भी आप लोगों को अपना रिव्यू दूंगी और आप सब लोगों ने भी अच्छे बच्चों की तरह कमेंट सेक्शन में अपना रिव्यू देना है, ठीक है? तो चलिए फिर मज़ीद टाइम को वेस्ट नहीं करते और अपने एपिसोड की जानिब चलते हैं। ओ हमारी रूह इस अलीशा अहमद, किस्त नंबर 6। उसने शहरियार साहब को कॉल मिलाई थी, जो अपने हाल में उसके इंतज़ार में चक्कर काट रहे थे। घर के तमाम अफराद परेशान हाल बेटे मुख्तलिफ जगहों पर कॉल मिलाकर उसका पूछ रहे थे। उसके तमाम दोस्तों से भी पूछ लिया था, वो कहीं भी नहीं थी। उमायमा की कॉल देखते फ़ौरन कॉल उठाई थी। उमायमा, कहाँ हो तुम बेटा? रात के 3 बज रहे हैं, कुछ अकल भी है? आधी रात घर से बाहर हो। वो एक सांस में बोले थे, बाबा मैं अस्पताल में हूँ, मेरा एक्सीडेंट हुआ था शाम में, अभी होश में आई तो आपको कॉल की। क्या बात कर रही हो उमायमा, तुम ठीक तो हो बेटा? कौन से अस्पताल में हो? मैं अभी आता हूँ। उन्होंने फिक्रमंदी से कहा तो वो फ़ौरन नफ़ी कर गई। नहीं, रहने दें, आप सुबह मुझे लेने आ जाइएगा, मैं ठीक हूँ। अभी आधी रात, आप आराम करें, मैंने सिर्फ आपको बाखबर करना था। ठीक है बेटा, मैं सुबह होते ही आपके पास आ जाऊँगा। मैं जानता हूँ मेरी बेटी बहुत बहादुर है, इन छोटी छोटी चीज़ों से नहीं घबराती। ठीक है बाबा, मैं फ़ोन रखती हूँ, उसने कहते ही कॉल काटी थी। ज़ाविया जब से घर आया था, बेचैन सा लॉन में टहल रहा था। कपड़े तब्दील करने के बाद वो सारी रात से कमरे में नहीं गया था। लॉन में पड़ी कुर्सी पर पुश टिकाए बैठे उसने चांद को देखा था। मैं सोना नहीं चाहता, जब जब मेरी आंख लगती है मुझे खौफ आने लगता है। बुरे ख्वाब आते हैं जो मेरे बस में नहीं होते। मुझे लगता है ये मुझे ख़त्म कर देंगे। उसने सिगरेट निकालते होठों में दबाया था। सिगरेट जलाते हुए गहरा कश लिया था। अगर इन ख्वाबों से बचना है तो मुझे नींद को ज़िंदगी से निकालना होगा। लेकिन सोए बगैर भी मैं कैसे रह सकता हूँ? आंखों की थकन मुझे कभी तो नींद में बेच देगी और फिर वो बुरे ख्वाब मुझे बेचैन करेंगे। वो अपनी सोचों से लड़ रहा था जब गहरा सांस लेते सीधा होते बैठा था। ये रात उसे बगैर सोए नहायत मुश्किल लगी थी। ज़रमीर सुबह 6 बजे उठी थी। आज उसका ट्रिप जाना था। जल्दी से उसने अपना सफ़ेद हुडी लिया और साथ काली जीन्स लिए और वॉशरूम में गई थी। 15 मिनट में वो सर्दी से ठर ठर कांपती आईने के सामने आई थी। जल्दी से ड्रायर ऑन किया था और बाल सुखाने लगी। बाल बांधने के बजाय उसने कूलर छोड़े थे। हेज़ल ग्रे आंखों में हल्का सा काजल का टच दिया था। अनाबी होठों पर लिप ग्लोज लगाया था। एक हाथ में घड़ी और एक हाथ में ब्रेसलेट पहना था। बेड पर बैठकर उसने जोगर्स पहने थे। उठते खड़े होते उसने आईने में एक मुकम्मल जायज़ा लिया खुद का। अपना बैग पकड़ते वो कमरे से निकलती ज़ावियार के कमरे की तरफ गई, जिसका दरवाज़ा खुला हुआ था। उसे हैरत हुई। अंदर बढ़कर देखा तो वो कमरे में मौजूद नहीं था। वो सीढ़ियाँ उतरती लॉन की तरफ गई थी। उसे मालूम था कि वो वही मिलेगा जहाँ वो सामने ही कुर्सी पर बैठा नजर आया। वो तेज़ कदम उठाते उसके सामने आकर खड़ी हुई। ज़ावी बाबा, मैं तैयार हूँ, मुझे कॉलेज छोड़ते वहीं से हमारी बस निकलेगी। ज़ावियार उसे देखते खड़ा हुआ था। और आज अपने एंजॉयमेंट की बात है तो सुबह 6 बजे ही तैयार हो गई मैडम साहिबा। जी ज़ावी बाबा, आई एम सो एक्साइटेड। हम कैंप लगाएंगे, स्नोफॉल भी होगी, बहुत मज़ा आएगा। मुझे तो सोच कर ही बहुत एक्साइटमेंट हो रही है। उसकी खुशी पर ज़ावियार हाशिम भी मुस्कुराया था। चले फिर, छोड़ आता है आपका गुलाम आपको। उससे बेग थामता वो कार की तरफ बढ़ा था और वो गुलाम वाली बात पर कहका लगा गई। 15 मिनट में वो कॉलेज के बाहर थे। वो कार से निकलती अपने दोस्तों से मिली थी। ज़ावियार बैग पकड़ता उसके पीछे आया था। ज़रमीश बेटे, आपका बैग। उसे पीछे से पुकारा तो वो पलट कर बैग थाम गई। ज़ावियार हाशिम कॉलेज की टीचर्स और गर्ल्स स्टूडेंट्स की नज़रों के हिसार में आया था। वो होंठों की तरह इस वजीहा मर्द को देख रहे थे।
جو صبح صبح کے میسی حلیے میں بھی ولا کا حسین لگ رہا تھا۔ زاویار نے ان کی نظروں کو اگنور کیا اور واپس پلٹ گیا تھا۔ حارث صبح 9 بجے اٹھتے فریش ہونے گیا تھا۔ سبز رنگ کی پینٹ اور سفید شرٹ پہنے، کف لنکس فولڈ کیے اور وہ واش روم کے سامنے کڑا اپنا کالر ٹھیک کر رہا تھا۔ بالوں کو جیل سے سیٹ کیا، پیروں میں پمپی بوٹ پہنے، اسپاٹ چہرہ، پھیکے نقوش، لمبی ناک، نمی سے بھری آنکھیں، اور ان میں گہرا سکون جو اس کی آنکھوں سے ہمیشہ جھلکتا تھا۔ وہ آئینے میں اپنا مکمل جائزہ لیتا، گھڑی ہاتھ پر باندھ رہا تھا۔ کوٹ بیڈ سے اٹھاتے، فون اور والیٹ لیتے وہ کمرے سے نکلا تھا۔ سب ناشتے کی میز پر اس کا انتظار کر رہے تھے۔ السلام علیکم۔ وہ سب کو سلام کرتا ناشتے کے لیے بیٹھا تھا۔ شہریار کی کرسی خالی دیکھ اسے حیرت ہوئی تھی۔ ممانی جان، ماموں کہاں ہیں؟ آئے نہیں؟ ابھی تو وہ سب سے پہلے اٹھے ہوتے ہیں۔ اس نے حیرت سے پوچھا۔ بیٹا، امیمہ میڈم رات میں ایکسیڈنٹ کروا کر ہسپتال پہنچی ہوئی، بس اسی سے ملنے ہسپتال گئے ہیں۔ مہرو کے بتانے پر حارث نے آئی برو اچکائے تھے، جیسے اسے اس موضوع میں کوئی دلچسپی ہی نہ ہو۔ تم دونوں کل میرے کمرے میں نہیں آئی، وجہ جان سکتا ہوں؟ اس نے سخت لہجہ لیے زنیشا اور عنایا کو دیکھتے بولا۔ اس کے مزاج کو دیکھتے عنایا کا نوالہ تو حلق میں اٹکا تھا اور کانپنے لگی، تو حارث نے پانی کا گلاس اس کی طرف بڑھایا۔ حارث، ان پر شروع مت ہو جانا، بچوں کو ناشتہ کرنے دو، فاطمہ نے بیزاریت سے کہا تھا۔ او کم آن ماما، میں انہیں کھا نہیں جاؤں گا۔ تم دونوں میری بات کان کھول کر سن لو، آج کے بعد ڈانس کلاسز کے لیے نہیں جاؤ گی۔ حارث کے یوں حکم صادر کرنے پر وہ آنکھیں پھیلائے اسے دیکھنے لگی۔ لیکن بھائی، ہم ڈانسر بننا، بکواس بند کرو۔ کرواتا ہوں میں تم دونوں سے مجرا۔ یہ جو ڈائمنڈ بازار اور امراؤ جان دیکھ دیکھ کر تم ان جیسی بننے کی کوشش میں ہو، میں جان سے مار دوں گا تم دونوں کو۔ پڑھی لکھی جاہل ہو۔ حارث کے سخت لہجے اور دانت پیستے ہوئے کہنے سے عنایا کے سانس گلے میں اٹکے تھے۔ نہیں بھائی، میں بالکل نہیں جاؤں گی، جیسا آپ کہیں۔ عنایا، تم اتنی سی بات پر ڈر گئی؟ زنیشا نے حیرت سے اسے دیکھا تھا۔ وہ زنیشا کو ایک نظر دیکھ اور پھر حارث کو دیکھ نظریں ناشتے کی پلیٹ پر جھکا گئی۔ بھائی، میں تو ڈانس کلاسز لوں گی، آپ یہ روک اپنی بیوی اور بیٹی پر ڈالنا، ہم سلطان احمد کی بیٹیاں ہیں۔ زنیشا کے دو ٹوک بولنے پر حارث کو حیرت کا جھٹکا لگا تھا۔ ایک پل کو اسے لگا امیمہ اس کے سامنے بیٹی ہو۔ بے شک تم سلطان احمد کی بیٹیاں ہو، لیکن اس وقت تم اپنے بھائی کے سائے میں ہو، اور میں تمہیں اس مجرا ایکٹیویٹی کا حصہ تو ہرگز نہیں بننے دوں گا۔ جسے ایسے کام کرنے ہیں وہ اپنے اس باپ پاس جا سکتی ہے، جو ہمیں دیکھ کر بھی راضی نہیں۔ حارث کی بات پر وہ بغیر کچھ کہے سر جھکا گئی، جیسے وہ سرے سے ہی اگنور کر گئی ہو۔ حارث کو اس کا عمل انتہائی برا لگا تھا۔ وہ ناشتہ چھوڑتا آفس کے لیے نکلا تھا۔ حارث، رکو، ناشتہ تو کر لو۔ فاطمہ کی آواز پر وہ رکا مگر پلٹا نہیں تھا۔ کروائیں اپنی اس جاہل بیٹی کو، میری فکر چھوڑیں۔ وہ سرسری سا کہتا باہر نکلا تھا۔ آفس کے سامنے کار رکی تو وہ اپنی شال کندھوں پر سنبھال لی اندر بڑھتی دیکھی۔ حارث سلطان ساخت ہوا تھا۔ جو عورت تمہیں پسند ہو اس سے نکاح کر لو۔ امام صاحب کے الفاظ ذہن میں آئے تھے۔ نظریں ہٹاتے اس نے کار پارک کی تھی۔ وہ اپنے کیبن میں بیٹھی تھی جب ساتھ بیٹھی لڑکی نے اس کا اپنا تعارف کروایا۔ ہلو، میرا نام جویریہ ہے، تمہارا نام کیا ہے؟ ہانیہ اس کے بات کہنے پر مسکرائی تھی۔ میرا نام ہانیہ احمد ہے، اس کے انداز میں مسکرا کر جواب دیا تھا۔ شادی شدہ ہو؟ جویریہ نے بے قراری سے پوچھا۔ نہیں، غیر شادی شدہ ہوں، یہ وہ مدھم آواز میں بولی، مگر جویریہ کے ساتھ ساتھ پاس سے گزرتا حارث بھی بآسانی سن گیا تھا۔ اف، میری منگنی ہوئی ہے، جویریہ نے اکتاہٹ بھرے لہجے میں کہا تھا۔ اچھا، یہ تو اچھی بات ہے، ہانیہ نے مسکرا کر کہا۔ خاک اچھی بات ہے، میں تو تنگ ہوں اس رشتے سے۔ خیر چھوڑو اسے، تم میری دوست بنو گی؟ میں بھی یہاں نئی ہی ہوں۔ جویریہ کی آفر پر وہ مبہم سا مسکرائی تھی، جانتی وہ بھی کسی کو نہیں تھی، اور پہلے ہی دن اسے اتنی اچھی دوستی کی آفر مل گئی تھی جو اس نے فوراً قبول کر لی تھی۔ وہ اپنے کیبن میں آتے اپنی فائلز کھول کر بیٹھا تھا۔
جب اچانک شہریار کی باتیں اس کے ذہن میں آئی۔ وہ کچھ سوچ میں پڑا۔ اپنے موبائل کو آن کر کے اس نے نمبر تلاش کیا۔ سلطان احمد کا نمبر چمکا تو اس نے چیٹ اوپن کی، جس میں آخری میسج پر حارث سلطان ساکت ہوا تھا۔ کتنا کرب تھا اس آواز میں جو اس نے آخری میسج اپنے باپ کو کیا تھا۔ کرسی سے پشت ٹکائے سر کرسی پر ٹکایا، اس نے وائس میسج آن کر کے آنکھیں بند کی تھی۔ بابا، میں آپ کے بغیر نہیں رہ سکتا، پلیز ہمیں خود سے جدا مت کریں۔ میں کیسے رہوں گا بابا؟ وہ سسکیاں لیتے اپنے باپ سے فریاد کر رہا تھا، اور اس بے حس نے وہ میسج سن جواب دینا بھی ضروری نہیں سمجھا تھا۔ اس کی آنکھوں کی کناریاں بھیگنے لگی تھی۔ نہیں بابا، میرا آپ پر کوئی حق نہیں، تو میں کس حق سے حق مانگوں آپ سے؟ میں ایسا نہیں کروں گا۔ میرے لیے یہ سب ناممکن ہے۔ ماموں، ایسا بے حس شخص جو مجھے چھوڑ چکا ہو، اس سے میں کیسے حق مانگوں؟ وہ زیر لب خود کلامی کر رہا تھا جب دروازہ کھٹکھٹانے سے وہ سیدھا ہوتے بیٹھا تھا۔ آ جائیں۔ اس نے اجازت دی تو جویریہ فائل لیے کمرے میں داخل ہوئی تھی۔ اس نے سر جگائے لیپ ٹاپ پر نظریں ٹکائی تھی۔ سر، یہ فائل نئے پروجیکٹ کی ہے، آپ کے آنے سے پہلے باس نے بھجوائی تھی۔ رکھ دے، میں دیکھ لیتا ہوں۔ سرسری سا کہتا وہ اپنے کام میں مصروف رہا۔ جویریہ نے تیوری چھڑا کر دیکھا تھا۔ اسے دیکھ آنکھیں گھماتی وہ کیبن سے باہر نکلی تھی۔ توبہ ہی ہے یہ حارث سر بھی، بھلا اتنا بھی کوئی خود پسند ہوتا ہے؟ ہانیہ نے اسے سنتے حیرت سے دیکھا۔ کس کی بات کر رہی ہیں آپ؟ اور کس کی کروں گی؟ جہاں گئی تھی اسی اکڑو کی ہی۔ اس کے کہنے پر اس نے پیچھے مڑ کر کیبن کے شیشے سے اسے دیکھا تھا۔ کیا کہا انہوں نے آپ کو؟ کہتے ہی تو کچھ نہیں، جویریہ نے لیپ ٹاپ پر کام کرتے ہوئے مسرور سے انداز میں کہا۔ تو پھر آپ ان کی برائی کیوں کر رہی ہیں؟ ہانیہ کے سوال پر وہ مکمل اس کی طرف پلٹی۔ پہلے تو یہ آپ کہنا بند کرو۔ میرے صرف 2-3 خاص دوست ہیں جو مجھے جیوی کہتے ہیں۔ تم بھی میری خاص دوست ہو، کہہ سکتی ہو۔ مجھے جلدی لوگ پسند نہیں آتے، پر تم کافی سلجھی ہوئی لگی ہو۔ جویریہ کی بات پر اس نے حیرت سے اسے دیکھا۔ جی، جو حکم میڈم۔ تہذیب سے آنیہ نے اس کے سامنے ہاتھ جوڑتے کہا تو وہ مدھم سا کہکا لگا ہو۔ اب بتاؤ یہ سب کی برائی کیوں؟ ہانیہ نے اسے اپنا سوال دوبارہ یاد کروایا۔ یار اتنے اکڑو ہیں، آنکھ اٹھا کر دیکھتے تک نہیں۔ بھلا اتنا بھی کوئی خود پسند ہوتا ہے؟ انسان تھوڑا سا تو لڑکیوں میں دلچسپی رکھتا ہے۔ جیوی کی بات پر ہانیہ مغن سا مسکرائی۔ تم کیوں اب مسکرا رہی ہو؟ میں مسکرا رہی ہوں تمہاری سوچ پر کہ خود پسندی نہیں، یہ مرد کی حیا ہے، اور ایک باحیا مرد کبھی بھی عورتوں کو آنکھ اٹھا کر آنکھ بھر کر نہیں دیکھتا۔ ہانیہ کی بات پر جویریہ ہونکوں کی طرح اسے دیکھ رہی تھی، جو اتنی آسانی سے اسے بغیر حارث کا مزاج اچھے سے جانے اس کی تعریف کر رہی تھی۔ ہانیہ، تم جانتی نہیں انہیں، ابھی اتنا روب جاتے ہیں جیسے پتہ نہیں کہاں کے منسٹر ہو۔ جیوی نے آنکھ گھماتے کہا تھا۔ اوفو، ٹھیک ہے، چھوڑو اب سر کو، کام کرو، پھر باہر کا راؤنڈ لے کر آئیں گے۔ ہانیہ نے اس کی کرسی لیپ ٹاپ کی طرف موڑتے کہا تھا۔ وہ مبہم سا کہکا لگا گئی۔ گھڑی دوپہر کی 2 بجا رہی تھی۔ ہانیہ کو مسلسل بھوک ستا رہی تھی، اور وہ کہہ بھی نہیں پا رہی تھی جیوی سے، جو کہ مصروف تھی، پر اب بھوک ناقابل برداشت ہوئی تھی۔ یار جیوی، تمہیں بھوک نہیں لگ رہی؟ ہانیہ نے اکتاہٹ چہرے پر لیے پوچھا۔ ہاں، مجھے لگتا ہے اب کھانا کھانے چلنا چاہیے۔ رکو میں فائل سبمٹ کر لوں۔ اس نے کھڑے ہوتے فائل سمیٹی تو ہانیہ بھی کھڑی ہوئی۔ چلو ہانی۔ وہ دونوں کینٹین کی طرف بڑھی تھی۔ ہانیہ، تم وہ سامنے میز پر چل کر بیٹھو، میں آرڈر دے کر آتی ہوں۔ جیوی کہہ کر کاؤنٹر کی طرف بڑھی تو ہانیہ سر جھکائے سامنے میز کے پاس رکھی کرسی کھینچتے بیٹھ گئی۔ وہ جیوی کو دیکھ رہی تھی، جو کہ عمر سے کافی میچور لگتی تھی اور کانفیڈنٹ بھی بہت تھی۔ جیوی اس کے سامنے آ کر بیٹھی تھی۔ ہانیہ بھی سیدھی ہوئی تھی، جو کہ پہلے پشت لگائے کرسی سے بیٹھی تھی۔ اور جیوی، اپنے فیانسی کی پک تو دکھاؤ۔ ہانیہ کے کہنے پر جیوی کے تاثر بدلے تھے۔ وہ ایک پل کو پریشان ہوئی تھی، جو بخوبی ہانیہ نے نوٹس کیا تھا۔ کیا ہوا جیوی؟ اٹس اوکے، اگر تم نہیں دکھانا چاہتی تو کوئی مسئلہ نہیں۔ ہانیہ نے فوراً اس کی پریشانی کو بھانپتے اسے کمپوز کیا تھا۔ نہیں ہانی، میں ڈسٹرب ہوں اس رشتے کو لے کر۔ اس کی بات پر ہانیہ نے حیرت سے اسے دیکھا تھا۔ کیوں جیوی؟ یار ہانیہ، میرا فیانسی بہت عجیب ہے۔ میں محبت چاہتی ہوں ہانیہ، پر ملتی نہیں ہے۔ جب اس کا خود کا دل کرتا ہے وہ جی جان سے نچھاور کرتا ہے،
पर जब मैं कहती हूँ तो हमारा झगड़ा हो जाता है। वो स्टेटस भी लगाता है तो सिर्फ दोस्तों के लिए, कभी मेरे लिए नहीं लगाया। बहुत कहती हूँ तो कहता है लगा लूँगा, तंग नहीं कहना। उसकी बातों पर हान्या को थोड़ी हैरत हुई थी। अच्छा फिर? सरसरीसा पूछा। वो मज़ीद जानना चाहती थी। मैं चाहती हूँ कॉल पर बात करना तो नहीं कहता। इस पर भी झगड़ा हो जाता है। पर जब खुद चाहे तो घंटों बंद नहीं करता और फिर बदतमीजी हद से ज़्यादा कर जाता है। हानिया के तासुरात हानिया के तासुर मज़ीद हैरत में बदले थे। जीवी तुम पागल हो मेरी जान, उसने मबहम सी मुस्कान चेहरे पर लिए कहा। वो कैसे? जीवी ने हैरत से पूछा। औरत कभी भी मर्द से नहीं जीत सकती। मैं कहती हूँ मर्द जब तक खुद ना चाहे औरत ज़बरदस्ती उससे खुशी हासिल कर ही नहीं सकती। तुम रो लो, पीट लो, गिड़गिड़ा लो, उसके सामने भीख मांग लो, वो तब तक नहीं खुशी तुम्हें देगा जब तक वो खुद दिल से राज़ी ना हो जाए। और ऐसे मर्द को अपनी मोहब्बत समझने वाली औरत दुनिया की बेवकूफ़ औरत होती है, क्योंकि मर्द अपनी पसंदीदा औरत के कहने से भी उसे मोहब्बत देता है और कहीं बगैर तो और भी ज़्यादा देता है। ऐसे मर्द काबिल तारीफ़ होते हैं जिनसे मोहब्बत हासिल करने के लिए औरत को रोना गिड़गिड़ाना नहीं पड़ता, ना ही भीख मांगनी पड़ती है। वो खुद अपनी पसंदीदा औरत के लिए वो सब कर जाते हैं जिससे उनकी महबूब औरत को दिली सुकून मिलता हो। उसके हाथ पर हाथ रखकर हानिया ने उसे हौसला देते कहा। जवेरिया को उसकी बातें दिलचस्प लगी थी और इसके साथ किसी और को भी, जो खाना खाकर उठने लगा था, मगर उसकी बातें सुन वो वही साफ बैठा था। तो क्या मैं उसकी पसंदीदा नहीं हानिया? जीवी ने हैरत से आंखों में नमी लिए पूछा था। अगर मर्द अपनी पसंदीदा करार दी औरत से अपनी अना में बात कहने की तमीज़ भूल जाए तो यह उस औरत का पसंदीदा होने का सबसे बड़ा वहम होता है। वेटर ने 2 बर्गर और बोतलें लाकर उनके मेज़ पर रखी। जब हानिया ने शुक्रिया अदा करते जीवी की प्लेट की तरफ बढ़ाई। वो मुझे गाली देता है हानिया, लेकिन माफ़ी भी मांग लेता है। उसने आंखें छोटी किए कुछ सोचते हुए उसे बताया, जैसे जानना चाहती हो कि उस पर हानिया क्या कहती है। तुम्हें गाली चाहिए या सिर्फ मोहब्बत? हानिया के सवाल पर वो थोड़ा सोच में पड़ी थी। मोहब्बत। वो नज़रें झुकाई एक लफ्ज़ी जवाब दे गई। तो एक बात ज़हन में डाल लो, नस्ली मर्द कभी गाली नहीं देते, और जो गाली देते हैं वो ना तो नस्ली होते हैं और ना ही मर्द होते हैं। इसलिए बेहतर है खुद के लिए नस्ली मर्द का इंतखाब करो जो तुम्हें गाली नहीं मोहब्बत दे। उसके पीछे बैठे शख्स के होठों पर मुस्कान बिखरी थी, जो बड़ी दिलचस्पी से उनकी गुफ्तगू सुन रहा था। तो मैं क्या करूँ? क्या मैं उससे शादी करूँ या कदम पीछे ले लूँ? वक्त देते एक बेजान रिश्ते से कदम पीछे ले लेना सारी ज़िंदगी तशद्दुद, गालियाँ और ताने सहने से बहुत बेहतर है। फैसला तुमने करना है मेरी जान, ज़िंदगी तुमने गुजारनी है। जीवी की आंखें चमकी थी। तुम तोहफा हो मेरे लिए हानिया। वाकई में एक गलत शख्स के साथ गलत रिश्ते में हो, जवेरिया ने मदन सा कहा तो वो मुस्कुरा गई। परेशान मत हो जवेरिया, ये जो पसंदीदा औरत होती है ना, इसे मर्द उसकी और अपनी मोहब्बत में अना तो कभी नहीं लाता। औरत लड़े तो मना लेता है, उसकी ख्वाहिशात के लिए दुनिया से लड़ जाता है। वो अपनी पसंदीदा औरत को कभी भी खुद से नाराज़ नहीं होने देता। उस मर्द के लिए सबसे अज़ियतनाक लम्हे होते हैं जिसमें उसकी पसंदीदा औरत उससे नाराज़ होकर बात ना करे, खामोश हो जाए, नज़रअंदाज करे। जीवी ने उसकी बातों पर एक लंबी आह भरी थी। मुझे लगता है मुझे इस मामले पर अब सोचना चाहिए, वो कहती हुई बर्गर ख़त्म कर चुकी थी। उसके साथ ही हानिया ने भी आखिरी निवाला खाया था। जारी है। सो गाइस, यहीं पर होता है हमारी आज की एपिसोड 6 का एंड। उम्मीद करती हूँ आप सब लोगों को आज का एपिसोड पसंद आई होगी। मुझे भी काफ़ी पसंद आई है। अच्छा जी, तो लाइक कर दें, कमेंट कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। नेक्स्ट एपिसोड में मिलते हैं। सबने अपने अपने रिव्यूज़ ज़रूर देने हैं, ठीक है? इंशाल्लाह नेक्स्ट एपिसोड में मिलते हैं फिर।